بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي چینل لیٹسٹ فیشن. فرینڈز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ ول بی فائن. فرینڈز چلیں اپنے آج کی ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں، جو کہ میری آج کی ویڈیو ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی پیاری کتنی خوبصورت سی ویڈیو ہے. اینڈ اس ویڈیو کا نیم ہے بیبی شوز کے ڈیزائنس، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت پیارے سے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں یہ پنک کلر میں کتنا پیارا شوز لگ رہا ہے. اینڈ یہ پرپل کلر میں بھی بہت خوبصورت سا ہے. فرینڈز اگر آپ کہیں بھی پارٹی ہوئی یا اپنے فرینڈس کے ساتھ سارے کہیں بھی ساتھ، تو آپ اس کو یہ پہنا سکتے ہیں. آپ کے بیبیز ان کو پہن کے بہت ہی اچھے بہت خوبصورت سے ہیپ لگیں گے. اینڈ یہ ڈریس کے ساتھ میچ بھی کریں گے تو آپ کے بیبیز اور بھی زیادہ خوبصورت لگیں گے. تو فرینڈز جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے کتنے خوبصورت سے ہیں یہ. اینڈ کتنے پیارے سے شیڈ میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اور اسی طرح کے پیارے خوبصورت سی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، نیو چینل کو دیکھ رہے ہیں، تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اینڈ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ میری ہر نئی والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے. آپ لوگ سب سے پہلے میری ویڈیو کو دیکھیں، اس کا فائدہ اٹھا سکیں، اپنے بیبیز کے لیے پیارے خوبصورت شوز ڈیزائنس لے سکیں. فرینڈس میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. اینڈ ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا اپنے گھر میں دوستوں میں، تاکہ وہ لوگ بھی ان کو خوبصورت سے آئیڈیاز کو دیکھیں، اس کا فائدہ اٹھا سکے، اپنے بیبیز کے لیے پیار خوبصورت شوٹ ڈیزائن دے سکیں. فرینڈز ابھی ملتے ہیں نیکسٹ میں بہت جلد، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، دو میاں رکھیے گا، اپنے گھر کا خیال رکھیے گا. تھینکس سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ فرینڈس. کمنٹ ضرور کیجیے گا، ضرور بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی. بائے بائے فرینڈس.